ओपिनियन ली, सारे सूबों की राय ली, जो गिलगित बल्तिस्तान और AJK के नुमाइंदे थे उनकी राय ली और बड़ी सैर हासिल उस पर बहस की और उसके बाद चंद एक फ़ैसले किए हैं। पर सबसे पहले मैं सेहत की जो सिचुएशन है उसके बारे में डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कुछ फरमाएं। जी शुक्रिया शफकत साहब, अस्सलाम वालेकुम। सेहत के मामले से, सेहत के प्रिज्म से, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से जब इस चीज़ को एनालाइज किया गया तो ये चीज़ वाज़ेह हुई है कि जो ये हमारी मौजूदा लहर है, दूसरी लहर जिसको हम नाम देते आए हैं कोरोना वायरस की, उसमें अगर कुछ ठहराव आया है तो उसका सबसे बराह रास्त ताल्लुक़ हमारे तालीमी इदारों को बंद करने से था और जो दीगर हमने SOPs इम्प्लीमेंट किए बड़ी गैदरिंग्स पे, शादी हॉलों पे और रेस्टोरेंट्स के इनडोर डाइनिंग पे, इन तमाम चीज़ों का एक जिसे कहते हैं इकट्ठा असर आया। लेकिन सबसे वाज़ेह असर जो था वो तालीमी इदारों का बंद करने का था। अब ये तालीमी इदारे ऐसी चीज़ें जो हमारे मुल्क के फ्यूचर की, हमारे मुस्तकबिल के लिए बहुत अहम एक हिस्सा है और इसको बंद करना हमने बादिल नाखास्ता ही किया था। लेकिन हम जब इसको डेटा को, इस सारी इंफॉर्मेशन को एनालाइज करते हैं और इसका हिसाब किताब लगाते हैं तो ये चीज़ वाज़ेह हुई कि शायद इस वक्त हमें थोड़ी मज़ीद एहतियात और डिले इस मामले में करने की ज़रूरत पड़े ताकि जो हमारी दूसरी लहर है इसकी सिचुएशन, इसकी सूरत हाल और इसमें खातिर खा कमी वाज़ेह हो चली हो इससे पहले कि हम अपने तालीमी इदारे खोलें। इसकी तफसील शफकत साहब बताएंगे, लेकिन जो इसके पीछे मंतक और बैकग्राउंड थी वो ये थी, जैसे मैंने आपके सामने किया, फिर मैं दोहरा देता हूँ, वो ये कि जब हमारी दूसरी लहर के एदाद व शुमार को देखा गया तो ये चीज़ वाज़ेह होती है कि हमारे तालीमी इदारों पे जो पाबंदी लगी, जो बंद किया उनको, उसका एक असर आया और उसकी वजह से कुछ ठहराव देखने में आया इस दूसरी लहर में। लेकिन अभी ये चीज़ जारी है और इसलिए हम समझते थे कि इसमें एक थोड़ा सा तवक्कुफ़ का, थोड़ा पॉज की ज़रूरत थी ये देखने के लिए, इससे पहले कि हम अपने तालीमी इदारे खोलें। ये रिकमेंडेशन, ये तजावीज़ शफकत साहब की चेयर में, की सदारत में सामने रखी गई कमेटी में और जो फैसले हुए वो शफकत साहब बताएंगे। शुक्रिया डॉक्टर फैसल। जैसे कि मैंने हमेशा कहा है कि हमारी हुकूमत के मद्देनज़र अव्वलीन चीज़ जो ये है कि बच्चों की सेहत का हमने ख्याल करना है और हमने बच्चों की सेहत के साथ कोई रिस्क नहीं लेना। तो बड़ी तफसीलन डिस्कशन के बाद, बहस के बाद ये जो फैसले हुए हैं वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि 18 तारीख को, 18 जनवरी को 9, 10, 11, 12 वो क्लासें जिनका इम्तिहान होना है वो शुरू हो जाएंगी। यानी कि 9, 10, 11, 12 के जो तालिब इल्म हैं वो 18 तारीख से अपने स्कूल्स में और कॉलेजेस में जाएंगे और उनकी पढ़ाई जो है वो शुरू हो जाएगी। उसके बाद 25 जनवरी से प्राइमरी से लेके 8वीं तक जो बाकी बच्चे हैं, वो बाकी तालिब इल्म जो हैं वो 25 तारीख को स्कूल आना शुरू कर देंगे। यानी कि स्कूल जो है वो प्राइमरी से लेके 8वीं तक 25 तारीख को खुल जाएंगे। उसके बाद 1 फरवरी को जितने भी हायर एजुकेशन के अदारे हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, बाकी हैं, वो कॉलेजेस हैं, वो सारे जो हैं वो 1 फरवरी को खोल दिए जाएंगे। सो इन अदर वर्ड्स 3 फेजेस हैं और बदतरीज 3 फेजेस में ये होगा। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, 18 जनवरी को 9, 10, 11, 12 क्लासेस जो है वो शुरू हो जाएंगी और ये वो बच्चे हैं जिनका आगे इम्तिहान भी होना है और इसलिए उनकी तैयारी जो है वो बहुत ज़रूरी है। उसके बाद 25 जनवरी को क्लास 1 से क्लास 8 और उसके बाद 1 फरवरी से सारी यूनिवर्सिटीज़ और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो खुल जाएंगे। इस दौरान मैं ये भी अर्ज़ कर लूँ कि जो 10 तक हमने विंटर वेकेशंस दी थी, उसके बाद जो असातिज़ा और जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है वो 11 जनवरी से उसको इजाज़त होगी
کہ وہ اپنے اسکولوں کالجوں یونیورسٹیز میں آئیں اور کہیں پہ آن لائن لرننگ کی اگر جہاں پہ ضرورت ہے، یعنی یونیورسٹیز نے پہلی کو کھلنا ہے لیکن 11 سے آن لائن لرننگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے، ہوم بیسڈ لرننگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ دوسرا جو ہم نے فیصلہ کیا وہ یہ کہ جو بھی بورڈ کے امتحانات مارچ یا ارلی اپریل میں ہونے تھے ان کو ملتوی کیا جا رہا ہے اور بورڈ کے امتحانات اب مئی اور جون میں ہوں گے، اس لیے کہ بچوں نے جو ابھی تک اپنا کورس ورک مکمل نہیں کیا وہ اس پیریڈ میں اپنا کورس ورک مکمل کر سکیں۔ میں ایک آخری چیز یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ تقریباً 14 یا 15 تاریخ کو ہم ایک دوبارہ ہیلتھ سچویشن کا ریویو کریں گے تاکہ ہم انشور کر سکیں کہ جو بیماری کا ٹریجیکٹری ہے وہ انڈر کنٹرول ہے اور اس کے مطابق اور ہم جو دیکھ رہے ہیں ٹرینڈ اس کے مطابق چل رہا ہے۔ تو یہ جو چند آج فیصلے کیے انٹر پروونشل ایجوکیشن منسٹرز کانفرنس کے، یہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ نہیں جی، بہت شکریہ، کافی ہے، تھینک یو ویری مچ، بہت مہربانی۔ تعلیم شفقت محمود اور معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نیوز کانفرنس کر رہے تھے اور اس نیوز کانفرنس میں 18 جنوری سے 9ویں سے 12ویں جماعت تک سکول کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ پرائمری سے 8ویں جماعت تک سکول 25 جنوری سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے اور جامعات سمیت ہائر ایجوکیشن ادارے 1 فروری سے کھولے جائیں گے۔ اور وزیر تعلیم شفقت محمود یہ کہتے ہیں کہ بورڈ امتحانات اب مئی اور جون میں ہوں گے۔ جامعات سمیت ہائر ایجوکیشن ادارے 1 فروری سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے اور ملک بھر میں تعلیمی ادارے 3 مرحلوں میں کھولے جائیں گے۔ اور وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں کہ تعلیمی ادارے کھولنے پر تمام صوبوں سے رائے بھی لی گئی ہے۔ ملک بھر میں تعلیمی ادارے 3 مرحلوں میں کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود اور ڈاکٹر فیصل سلطان کی جانب سے پریس کانفرنس میں بتایا گیا ہے کہ تعلیمی ادارے کھولنے پر تمام صوبوں سے پہلے رائے لی گئی ہے اور پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور اس فیصلے میں 18 جنوری کو 9ویں 10ویں 11ویں اور 12ویں جماعتوں کو ادارے کھول دیے جائیں گے تعلیمی اداروں کو، جبکہ 25 جنوری سے پرائمری سے لے کر 8ویں اسکول کھول دیے جائیں گے 8ویں تک کے، اور 1 فروری سے تمام ہائر ایجوکیشن ادارے بھی کھول دیے جائیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ وزیر تعلیم شفقت محمود کی جانب سے یہ بھی اعلان کیا گیا کہ بورڈ امتحانات جو کہ ملتوی کیے گئے تھے وہ تمام امتحانات اب مئی اور جون میں ہوں گے۔ تو یہ اہم فیصلہ ہے، تعلیمی ادارے کھولنے پر تمام صوبوں سے رائے لی گئی پہلے اور اس کے بعد یہ مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ 18 جنوری سے 9ویں سے لے کر 12ویں جماعت تک کے تمام تعلیمی ادارے کھول دیے جائیں گے اور اس کے بعد 25 جنوری سے پرائمری سے لے کر 8ویں جماعت تک سکول کھولے جائیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ 1 فروری سے تمام ہائر ایجوکیشن ادارے بھی کھولے جائیں گے اور وہ تمام امتحانات بورڈ کے جو کہ ملتوی کیے گئے تھے پہلے دسمبر میں ہونا تھے، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ 10 جنوری کے بعد ہوں گے اور اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بورڈ امتحانات اب مئی اور جون میں ہوں گے۔ بالکل، وزیر تعلیم شفقت محمود کا یہ بھی کہنا ہے کہ 11 جنوری سے آن لائن کلاسز کا آغاز ہو سکتا ہے، ہوم بیسڈ لرننگ شروع کی جا سکتی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تعلیمی ادارے کھولنے پر تمام صوبوں سے رائے لی گئی ہے اور انہوں نے پریس کانفرنس کی معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کے ہمراہ، جس میں اعلان کیا گیا ہے کہ 18 جنوری سے 9ویں سے 12ویں جماعت تک سکول کھول دیے جائیں گے اور پرائمری سے 8ویں جماعت تک سکول 25 جنوری سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ جامعات سمیت ہائر ایجوکیشن ادارے 1 فروری سے کھولے جائیں گے۔ تو 1 فروری تک تعلیمی نظام جو ہے وہ دوبارہ سے بحال ہو جائے گا، کلاسز تمام شروع ہو جائیں گے اور بورڈ امتحانات جو ہیں بچوں کے اب وہ مئی اور جون میں ہوں گے۔ البتہ 11 جنوری سے آن لائن کلاسز کا آغاز ہو سکتا ہے کیونکہ یہ جو موسم سرما کی چھٹیاں دی گئی تھیں وہ 10 جنوری کو ختم ہو جائیں گی۔ Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.